जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं गुलाम मुर्तज़ा ज़फ़र कनाडा से ज़फ़रनामा लेकर हाज़िर हूँ। तो आज फिर हालात हाज़रा पे बात करते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान से कोई खैर की खबर कम ही आती है। जो खबरें भी आती हैं बड़ी दिल दुखाने वाली और बड़ी तशवीशनाक खबरें होती हैं। जिस तरह के आज अभी ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को साइफर केस में 10 साल की सज़ा सुना दी गई है। और इतनी जल्दी में सुनाई गई है। इनके सारे फैसले जो है ना वो बड़ी ही जल्दबाजी में जो है ना वो हो रहे हैं, और ऐसे लग रहा है कि जैसे कोई दौड़ लगी हुई है और बस इनको सज़ा देनी ही देनी है। अब देखना ये है कि क्या हम एक और भुट्टो को कुर्बान करने जा रहे हैं। देखें कि कितने वजीर आजम हैं पाकिस्तान के जिनको कुर्बानी का बकरा बनाया गया। भुट्टो साहब जैसे जिनको जान से हाथ धोने पड़े, और फिर कुछ ऐसे कि जिनको अपने इक़्तिदार की कुर्बानी देनी पड़ी। देखना ये है कि अगर उनके केस सही थे तो फिर उनको सजा होनी चाहिए, और फिर वो माफ कैसे हो गए हैं, और फिर वो दूध के दूल्हे कैसे हो गए हैं। और अगर उनके केस सही नहीं थे तो फिर उस वक्त उनको क्यों सजाएं दी गई। देखें, ये बड़ी सितम ज़रीफ़ी है कि भुट्टो साहब को तो फांसी चढ़ा दिया गया। ये अलग बात है कि उन्होंने भी कुछ ऐसे काम किए थे कि वो बच ना सके, और सबसे बड़ा तो उन्होंने बहुत सारी ताकतों को ललकारा था, और वो भी बड़े सफ़ेद हाथी का जो है ना नारा मारते थे, और वो फिर उसकी बीनट चढ़ गए, और बहुत जल्दबाजी में वो केस का फैसला भी हुआ। और आज के जो हाई अदालतों के जो जज हैं वो भी ये कहने पर मजबूर हैं कि फैसला गलत हुआ था, और अभी केस चल रहे हैं कि उस फैसला के बारे में एक और फैसला किया जाए कि वो फैसला गलत हुआ था। क्या आप या आला अदालतों के जो हमारे जज साहिबान हैं वो फिर वही तारीख दोहरा रहे हैं कि कल आपके बाद आने वालों को ये कहना पड़े कि ये फैसला गलत हुआ था। हम क्यों तारीख से सबक नहीं सीखते हैं? क्या हम एक और भुट्टो बनाना चाहते हैं? क्या हम एक और वजीर आजम को कुर्बान करना चाहते हैं? क्यों ऐसा हो रहा है? अब देखें कि मैंने शुरू के जो प्रोग्राम थे उनमें ये कहा था कि जिस तरीका से नवाज शरीफ साहब को निकाला गया था, और जो जो मराहिल उनके साथ तय किए गए थे, जिन जिन मराहिल से नवाज शरीफ साहब गुजरे थे, इमरान खान साहब को भी उन सब मराहिल से गुजारा जाएगा। क्योंकि हालात उस वक्त भी इसी तरह के बनाए गए थे, अब भी उसी तरह के बना दिए गए हैं। उनको भी इलेक्शन से कुछ अरसा पहले और सजा दी गई थी, और इनको भी इलेक्शन से चंद दिन पहले जो है वो एक दोबारा सजा दे दी गई है। पहले उनको तोशा खाना केस में एक सजा हो चुकी हुई है, अभी इसमें भी एक सजा जो है वो सुना दी गई है। और बड़े बड़े साफ़ी तज्जिया नगार यही कह रहे हैं कि ये जल्दबाजी में हुआ है, और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब के वकला जो हैं वो दफा नहीं कर सके हैं इमरान खान साहब का। वकला तो अपनी पूरी कोशिश करते हैं। भुट्टो साहब के यार गार थे हफीज पीरजादा साहब और या बख्तियार साहब, और बड़े बड़े टॉप के वकला मौजूद थे, मगर उनको बचा ना सके। तो अल्ज़ाम उन पर भी यही लगता रहा है कि हफीज पीरजादा ने ये कर दिया था या बख्तियार ने। ये प्रेशर तो होते हैं, मगर वकला दयानतदारी से कोशिश करते हैं। जहाँ तक मेरा ख्याल है अगर नहीं करते तो वो बददियानती है। तो वैसे तो कौम की रगू में ही बददियानती भरी हुई है। तो अब बड़ा अफसोस है कि ये इमरान खान साहब के साथ क्यों हो रहा है। इसका मतलब है कि आप पीटीआई को ख़त्म नहीं कर सके हैं। पीटीआई का वर्कर अब भी उनके साथ है। और देखें कि अगर आपको ये महसूस हो जाता कि उनसे इंतखाबी निशान भी छीन लिया गया और उनके लीडरों को भी जेल में डाल दिया गया है, और इसके बावजूद जो है ना वो अवाम की ताकत उनके साथ वो मौजूद है, जिसकी वजह से अब ये एक आखिरी हरबा रह गया है कि जो इस्तेमाल किया गया है कि पीटीआई के वोटर्स को ये बताया जाए कि अगर पीटीआई के लोग जीत भी जाएंगे इमरान खान नहीं होगा सामने।
اب دیکھیں لوگوں کی ہمدردیاں عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں، نہ کہ بلے کے ساتھ ہے، نہ کہ پی ٹی آئی کے نام کے ساتھ ہے۔ یہ عمران خان کی لیگیسی ہے جو چل رہی ہے، اور یہی بھٹو صاحب کے ساتھ بھی تھا۔ بھٹو صاحب سے تلوار کا نشان چھین لیا گیا پیپلز پارٹی سے، مگر ان کی جو عقیدت تھی وہ بھٹو کے ساتھ تھی، نہ کہ تلوار کے ساتھ تھی، نہ کہ پیپلز پارٹی کے نام کے ساتھ تھی۔ ہاں، جب ان کے بعد ان کو تیر کا نشان ملا تو پیپلز پارٹی نے واقعہ ہی اپنے ہی بل بوتے کے اوپر پھر جو ہے نا وہ نام کمایا اور سروائیو کر رہی ہے۔ مگر دیکھیں کہ کس نے کیا نہیں کیا۔ بھٹو صاحب کی پھانسی کے بعد بھی تو الذوالفقار بنی تھی، جہاز بھی اغوا ہوئے تھے، بڑے بڑے جو ہے نا وہ حملے بھی ہوئے تھے، وہ بھی اس وقت کہتے تھے مرتضیٰ بھٹو، شاہ نواز بھٹو اور راجہ انور جیسے لوگ، اور کیا کبھی لیبیا میں بیٹھے ہوئے ہیں، کبھی کہاں بیٹھے ہوئے ہیں، بڑی کاروائیاں، اور بڑا مشہور کیا جا رہا تھا جی کہ ایک دہشت گرد تنظیم بن گئی ہے، اور بڑی اس کی مشہوری کی گئی تھی۔ پھر وہ سب کچھ ختم ہو گیا، مگر پیپلز پارٹی اب بھی قائم ہے۔ دیکھیں پی ٹی آئی نے کوئی دہشت گرد تنظیم تو نہیں بنائی، پی ٹی آئی نے، ہاں وہ 9 مئی کا واقعہ نہ ہوتا تو اچھا تھا، مگر اس پہ بھی بہت سی کنسپائریسی تھیوری چل رہی ہیں کہ کس نے کروایا، کیوں کروایا، مگر کوئی عمران خان نے قتل تو نہیں کیا، عمران خان نے کوئی بہت بڑی کرپشن تو نہیں کی۔ پھر دیکھیں کہ اگر کچھ ہے تو یا تو انصاف کو بولنا چاہیے نا، اور پھر انصاف کو قائم رہنا چاہیے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک وقت میں وہ دودھ کے دلہے ہو جائیں اور دوسرے وقت میں وہ بالکل جو ہے نا وہ بالکل مردود ہو جائے، اور ان کو جو ہے نا وہ جینے کا حق بھی ان سے چھین لیا جائے، بنیادی حقوق بھی ان سے چھین لیے جائے۔ یہی ستم ظریفی ہے اس ملک کی، اور یہی کچھ ہو رہا ہے کہ وہاں بنیادی حقوق جس کو دل چاہتا ہے اس کو دے دیے جاتے ہیں، جس کو دل نہیں چاہتا اس کو نہیں دیے جاتے۔ بہت سے لوگ قربانیاں دے رہے ہیں۔ اب اسی طرح دیکھیں کہ ملک میں ہو کیا رہا ہے، احتجاجوں کا سلسلہ شروع ہے، دہشت گردی کا سلسلہ شروع ہے۔ بلوچستان میں دیکھیں کیا صورتحال ہو رہی ہے، گلگت بلتستان میں دیکھیں کیا صورتحال ہو رہی ہے۔ پرامن لوگ گلگت بلتستان والوں کو جان بوجھ کر کبھی مذہبی جو ہے نا وہ منافرت میں الجھایا گیا، اور جان بوجھ کر ایک خاص طبقے کو وہاں نشانہ بنا کے کچھ افراتفری پھیلائی جاتی رہی، ورنہ وہ لوگ بڑے پرامن لوگ ہیں، لیکن اب وہ بھی سڑکوں پر نکل آئے ہیں۔ دیکھیں ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگ سردی میں جو ہے نا وہ احتجاج کر رہے ہیں، تو کچھ نہ کچھ تو ہے نا اس کے پیچھے، کہ آخر لوگ مجبور ہیں، ان کو کھانا نہیں مل رہا ہے، روٹی نہیں مل رہی ہے، 2 وقت کی کھانے کے لیے لوگ پریشان ہیں۔ تو جب ایسی بھوک پیاس اور اس کے بعد ایسی ناانصافی کا سلسلہ شروع ہو جائے تو پھر اس ملک کا خدا ہی حافظ ہوتا ہے۔ مجھے خدشہ ہے کہ یہ ملک اللہ نہ کرے کہ کسی بہت بڑی جو ہے نا وہ ایسی سمت نہ چلا جائے کہ جو 1971 میں ہوا تھا، اور حالات ایسے لگ رہے ہیں کہ ہم اس طرف دھکیلتے جا رہے ہیں ہر ایک کو، کہ کسی کو غدار بنا کے، کسی کو کچھ بنا کے، کسی کو سزائیں دے کر، کسی کو اس کا حق نہ دے کر۔ یہی کچھ مجیب الرحمان کی پارٹی کے ساتھ بھی ہوا تھا، یہی کچھ اب پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ہو رہا ہے، مگر یہ زیادہ دیر نہیں چلے گا۔ عقل کے ناخن لینے چاہیے اور ہوش کرنا چاہیے۔ تو یہ ایک بریکنگ نیوز تھی جو ہم نے شیئر کی، مگر دل خون کے اثر ہوتا ہے جب ملک کی ایسی حالت دیکھتے ہیں۔ خدا کرے کہ ہمارے وہ ادارے اور صاحب اقتدار اور انصاف کرنے والے جو منصف ہیں وہ حق پہ اور خدا کو حاضر ناظر جان کر فیصلے کریں اور صحیح فیصلے کریں، اور خدا کرے کہ ہمارے لوگ بھی جو ہے، ہمارے جو ووٹر ہیں وہ بھی حق کے اوپر ووٹ دیں، اور جس کا حق ہے اس کو دیں، اور پھر جو بھی حکومت بنے اس کو تسلیم کریں۔ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کو کسی بہت بڑے حادثے سے بچائے اور اس ملک کو قائم رکھے، اور اس میں کوئی درد دل رکھنے والی حکومت یا لوگ آئیں کہ جو اس کو صحیح طریقے سے صحیح سمت پر لے کر جائیں، اور جن کے قبلے بگڑے ہوئے ہیں ان کے قبلے درست کریں۔